बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आरिफ हमीद भट्टी और आप एयरवे पे देख रहे हैं द रिपोर्टर्स। नाज़रीन, समी इब्राहिम साहब और साबिर शाकिर साहब PSL मैच के लिए दुबई गए हैं, कल वो हमारे साथ होंगे। आज हमारे साथ मुल्क की अहम तरीन शख्सियत है जो आइनी माहिर के साथ साथ सियासत में भी वसी तजर्बा रखते हैं, एतजाज़ अहसन साहब। दुनिया बहुत सारी कहती है कि उन्होंने मुशर्रफ को पाकिस्तान से बाहर भिजवाने में अहम किरदार अदा किया, लेकिन असल हक़ायक़ ये हैं कि जब पहली दफ़ा इफ्तिखार चौधरी साहब को बरतरफ किया गया तो एतजाज़ अहसन वो शख्सियत है जिन्होंने वकला बरादरी को लीड किया, और अगर आज पाकिस्तान से परवेज़ मुशर्रफ बाहर है तो उसका क्रेडिट तमाम वकला बरादरी और खुसूसन एतजाज़ अहसन साहब को जाता है। अगर वो बाहर ना आते तो शायद आज भी एक डिक्टेटर पाकिस्तान की हुकूमत पर मुसल्लत होता। एतजाज़ साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा एतजाज़ साहब, ये बताइएगा कि पनामा इशू बहुत एक अरसे से शुरू हुआ है। आप क्या समझते हैं कि पनामा इशू सियासी खेल है या कि करप्शन की कोई ऐसी कहानी है जो पाकिस्तान के मुस्तकबिल का फैसला करेगी? भट्टी साहब, मैं तो पहले दिन जिस दिन ये स्टोरी ब्रेक हुई वो 3 अप्रैल को, उस दिन ही मैंने कहा था कि ये मामला बहुत तूल पकड़ेगा और बड़ा अहम होगा। ये पाकिस्तान की तारीख़ का बड़ा अहम वाक़या और एपिसोड होगा, मरहला होगा। जबकि वुज़रा ने कहा कि पनामा कोई हैसियत ही कुछ नहीं, कोई बात ही नहीं, लेकिन आप देखें आज तक ये चल रहा है और 5 जज सुप्रीम कोर्ट के एक मुश्किल में मुब्तला है। हल वो कुछ ना कुछ निकालेंगे ज़रूर, उनका काम है हल निकालना, लेकिन ये पब्लिक में भी और शरीफ ख़ानदान के लिए तो बिलखसूस एक बहुत बड़ा चैलेंज और बहुत बड़ा उनके साथ उनको एक मुश्किल में इसने डाला है, क्योंकि करतूत तो उनके ही हैं, कारनामे नुमाया और कारनामे तो उन्हीं के अपने ही हैं कि उन्होंने इतने सालों से, दिहाइयों से जायदाद और बैंक अकाउंट पाकिस्तान के बाहर रखे हैं और यहाँ भी टैक्स वाजबी तौर पे देते रहे हैं और अरबा की प्रॉपर्टी पाकिस्तान से बाहर रखने के बावजूद उसका यहाँ उन्होंने ज़िक्र तक नहीं होने दिया। ये तो पनामा पेपर्स ये का जो लीक हुआ है कि एक वकीलों की फर्म है मोसाक फोंसेका पनामा में, वो भी कहाँ जाके दुनिया की दूसरे कोने में, बिल्कुल अगर दुनिया गोल है, इसका अगर आप पाकिस्तान एक तरफ रखें तो पनामा शायद बिल्कुल ऐन उसकी ज़िद हो इस दुनिया में, इस कुर्राए अर्ज़ पे। वहाँ की एक फर्म में नाम इनके निकल आए हैं। अब इनके जो हवारी हैं और इनके तर्जमान वो तो यही कहते रहे हैं कि बेटा और बेटे का नाम आया है, बेटी का नाम आया है, मियाँ नवाज शरीफ का तो नाम ही नहीं आया, मियाँ नवाज शरीफ का तो नाम ही नहीं आया। हालांकि जो क्रिमिनल लॉ है एंटी करप्शन का, जो इंसदाद रिश्वतस्तानी का कानून पाकिस्तान में है, वो 1947 का एक्ट है, वो 1997 का एक्ट जो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत ने ख़ुद बनाया था, या वो नैब ऑर्डिनेंस है, सब के सब में ये एक वाज़े बात है कि अगर एक SSP के बेटे के नाम 2 या 3 डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी के घर उसके नाम निकल आए तो नैब बेटे को नहीं पकड़ती, नैब पकड़ती है होल्डर ऑफ पब्लिक ऑफिस, जो ओहदेदार है, जिसने ओहदा संभाला या कभी संभाला था या संभाला हुआ है। मुकदमा उस पे चलता है। अगर हुसैन नवाज के नाम जायदाद निकलती है और वो इकबाल करता है, वो एतराफ़ करता है, तो कानून जो इंसदाद रिश्वतानी और एंटी करप्शन लॉज हैं उनके तहत जिम्मेदारी और पकड़ होनी चाहिए बाप की,
بیٹے کی نہیں باپ کی. اچھا اعتدال پہلے صاحب میں ادھر آپ باپ کو کی روکوں اور گا. پھر اعتدال بیٹے صاحب کی. میں آج تو روکوں گا. آپ فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں عدالت عظمیٰ اس فیصلے میں ان کو میاں محمد نواز شریف صاحب کو نااہل کر سکتے ہیں؟ دیکھیں بھٹی صاحب، عدالت کیا کرتی ہے یہ میں نہیں کہہ سکتا ہوں. عدالت کیا نہیں کر سکتی وہ میں اتنا عرض کر سکتا ہوں کہ عدالت سپریم کورٹ پاکستان میاں محمد نواز شریف کی صفائی کا موقف وہ تسلیم نہیں کر سکتی. وہ نہیں کر سکتی کہ وہ تسلیم کر لے، وہ یقین کر لے اور فیصلہ اس بنیاد پہ دے کہ میاں محمد نواز شریف کے بیٹوں نے جو فلیٹ لیے ہیں، خریدے ہیں، دنیا کی مہنگی ترین پراپرٹی جو خریدی ہے لندن میں، مے فیئر میں، دنیا کے مہنگے ترین علاقے میں مہنگی ترین پراپرٹی جو خریدی ہے، اس کے خریدنے کے لیے جو کاروبار 25 سال کاروبار قطر میں کیا ہے، اس کا ریکارڈ ہی کوئی نہیں ہے. اس کا قطعاً کوئی ریکارڈ نہیں، کوئی انکم ٹیکس نہیں، کوئی گوشوارہ فائل نہیں ہوا، کوئی رجسٹر نہیں، اور صرف ایک قطری کے 2 خطوں پہ یہ تسلیم کر لیا جائے کہ 5-6 ارب روپے بنائے جا سکتے ہیں. جی اچھا اعتدال صاحب، صدر پاکستان ممنوع حسین صاحب پاناما لیک کے بارے میں کیا کچھ فرماتے رہے ہیں؟ ہم آپ کو پہلے وہ شارٹ سناتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ سے گفتگو کا جاری رکھتے ہیں. یہ جو پاناما لیک ہے جو آپ نے دیکھا ہے نا، یہ معاملہ جو اٹھا ہے، یہ بھی قدرت کی طرف سے اٹھا ہے، اور اس کی وجہ سے پتہ نہیں کون کون سے معاملات اٹھیں گے. آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے جو لوگ ہیں جو اپنے بڑے اطمینان سے بیٹھے ہوئے ہیں کہ صاحب ہم نے تو یہ کر لیا، وہ کر لیا، ان کا کچھ نہیں ہو سکتا. آپ دیکھیے گا کیسے کیسے لوگ پکڑ میں آئیں گے. یہ بات میری یاد رکھیے گا. کبھی کوئی واقعہ 2 ماہ کے بعد ہوگا، کوئی 4 ماہ کے بعد ہوگا، کوئی 6 ماہ کے بعد ہوگا، کوئی 1 سال کے بعد ہوگا. یہ اللہ کا ایک نظام ہے. چاہے ہم میں سے کوئی چاہے یا نہ چاہے، لیکن اگر اللہ یہ بات چاہتا ہے، جو مجھے لگتا ہے کہ اللہ چاہتا ہے. اچھا ذیشان صاحب ذرا سنائیے گا، خود میاں نواز شریف صاحب کیا کہہ چکے ہیں، اور ان کے صاحبزادے حسین نواز صاحب فلیٹ کے بارے میں، ثبوتوں کے بارے میں کیا فرما چکے ہیں الحمدللہ. ذرا اعتزاز صاحب کو وہ بھی سنائیے گا پلیز. دبئی اور جدہ کی فیکٹریوں کے حوالے سے تمام ریکارڈ اور دستاویز موجود ہیں. حضور، یہ ہیں وہ ذرائع اور وسائل جن سے لندن کے فلیٹس خریدے گئے. ہر چیز کا جو ہے نا ثبوت میرے پاس ہے، تو آپ جو ہے نا اپنا مجھ تک ہی رہنے دیں. اگر لیٹ سے کہ جو ہے نا کل کو مجھے یہ بات آپ جو ہے نا قانونی طور پہ کورٹ آف لا پوچھے گا تو میں وہاں پہ دوں گا. اچھا اعتزاز صاحب، آپ نے سنا ہوگا میاں نواز شریف صاحب فرما رہے ہیں یہ ہیں وہ ذرائع، یہ ہیں وہ طریقے جن سے ہم نے پیسے خریدے، جبکہ بارہا مرتبہ جج صاحبان نے فرمایا کہ بارے ثبوت میاں نواز شریف صاحب پر ٹریل دینا، مگر انہوں نے ٹریل نہیں دی، اور نہ ہی عدالت عالیہ نے میاں نواز شریف صاحب کو بلایا. آپ کیا سمجھتے ہیں بارے ثبوت کس پر تھا؟ بارے ثبوت تو صرف میاں محمد نواز شریف پہ تھا، اور میں سمجھتا ہوں عدالت نے ان کو طلب نہ کر کے، یا کم از کم ان سے ان دستاویزات کی افشا کے انکشاف کا حکم نہ دے کے، جو انہوں نے خود کہا کہ تمام دستاویزات موجود ہیں، وہ اگر ہے تو پیش عدالت میں کیوں نہیں کی گئی؟ اگر وہ میاں نواز شریف نے پیش نہیں کی تو کیوں نہیں عدالت نے ان کو طلب کیا، یا طلب نہ کر کے بھی ان دستاویزات کو طلب کیا کہ وہ خود فیصلہ کریں کہ وہ کیا ہے کیا؟ حقیقت یہ ہے کہ کوئی ایسی دستاویز نہیں ہے، کوئی ایسا ثبوت نہیں ہے کہ کوئی جائز سفید کاروبار کیا گیا جس پہ پراپر ٹیکس دیا گیا، جو پراپر جائز کمائی تھی شریف خاندان کی. اس کا کوئی ثبوت شریف خاندان کے پاس نہیں تھا، جبکہ بارے ثبوت شریف خاندان کے پاس تھا.
شریف خاندان نے صرف ایک قطری مشکوک قطری شہزادے کے 2 خط پیش کیے ہیں، جن خطوں میں یہ کہا گیا ہے کہ جی یہ میں نے کاروبار کیا ہے، اور ان کے ساتھ کاروبار کیا ہے انہوں نے 1.2 ملین ریال درہم دیے تھے جن پہ ہم نے کاروبار کیا، اور 25 سال وہ کاروبار ہوتا رہا جس کا کوئی ریکارڈ نہیں، کوئی بینک میں کوئی انٹری نہیں، کوئی بینک اکاؤنٹ نہیں، فی زمانہ 400 سال کی تاریخ ہے بینک کاری کی اور بینکوں کی۔ 400 سال پہلے روتھ چائلڈز نے سب روکوں گا ادھر، آپ خود فرما رہے ہیں بارے ثبوت ان پر تھا، عدالت نے بھی بارہا کہا کہ آپ ہمیں منی ٹریل بتائیں، مگر انہوں نے نہیں بتائی، تو کیا عدالت کن حقائق پر ان کو سزا دے سکتی ہے، اور کیا مزید کمیشن بھی بنایا جا سکتا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں ان حقائق کے بعد جو کیس چلا ہے؟ دیکھیں، جو تو عدالت کیا کر سکتی ہے، اب عدالت کے میرا خیال ہے جو آپشنز ہیں وہ محدود ہو گئی ہیں۔ عدالت کے پاس بہت آپشنز تھیں۔ عدالت نے آخرکار طلب کیا تھا یوسف رضا گیلانی کو، عدالت نے آخرکار طلب کیا تھا راجہ پرویز اشرف کو، عدالت طلب کر سکتی تھی، عدالت کے پاس یہ آپشن تھی، طلب نہ کر کے بھی نواز شریف کو کہتی کہ وہ تمام دستاویزات پیش کرو جو تم نے آپ نے خود بیان کیا ہے قومی اسمبلی میں کہ وہ تمام دستاویزات موجود ہیں، آپ وہ پیش کرو۔ اگر وہ نہ پیش کرتے اس حکم پہ تو اس پہ حکم عدولی کی سزا ہو سکتی تھی، جو یوسف رضا کو حکم عدولی کی سزا کے طور پہ اس کو ڈسکوالیفائی نااہل قرار دیا گیا۔ اس پہ یہ الزام تھا کہ اس نے عدالت کا حکم نہیں مانا کہ ایک سوئٹزرلینڈ کے میجسٹریٹ کو خط لکھو اور اس کو کہو کہ پاکستان کے صدر کو وہ ٹرائی کرے اور اس کے خلاف مقدمہ چلائے۔ وہ اس نے کہا یوسف رضا پہ کوئی منی لانڈرنگ کا، کوئی پیسہ بنانے کا الزام نہیں تھا، وہ یہ تھا کہ اس نے صدر پاکستان کو۔ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عدالت کو نواز شریف کو بلانا چاہیے تھا اور اس بات کا پابند کرنا چاہیے تھا تاکہ حقائق سامنے آتے؟ تو اور دوسری بات آپ یہ بتائیں کہ اب جو حالات ہے حدیبیہ پیپر مل کا کیس دوبارہ کھل سکتا ہے اور اس کے کیا ایفیکٹ سامنے آئیں گے ملکی سیاست پہ؟ نہیں، پہلے تو بات یہ کر رہے ہیں، میں آپ کو یہ عرض کر رہا ہوں، میں تو پہلے سے جب کیس چل رہا تھا تب سے کہہ رہا ہوں کہ عدالت ذرا نرم جا رہی ہے نواز شریف پہ سپریم کورٹ، کیونکہ یہ 2 دستاویزات طلب نہیں کر رہی۔ سپریم کورٹ کہتے ججز فرما رہے تھے کہ نہ اس پارٹی نے کچھ ہمیں دیا ہے، کوئی ثبوت دیا ہے، نہ اس فریق نے کوئی ثبوت دیا ہے، ہم کیا کریں؟ اس فریق نے، جو مدعی فریق تھا، اس نے تو کوئی ثبوت دینا ہی نہیں تھا، ان کا تو ثبوت کا کوئی ضرورت ہی نہیں تھی، انہوں نے تو ثابت کرنا تھا، صرف یہ ثابت کرنا تھا کہ ایون فیلڈ ہاؤس، پارک لین، مے فیئر کی 4 اپارٹمنٹس یہ میاں نواز شریف اور شریف خاندان کی ہیں، یہ صرف ثابت کرنا تھا نعیم بخاری نے، وہ خود انہوں نے تسلیم کر لیا۔ اب اس کے بعد تو اس کا نعیم بخاری کا تو کام ہی کچھ نہیں تھا، کوئی کام نہیں تھا، کچھ اس پہ بار نہیں تھا۔ اچھا اعتزاز صاحب، میں ادھر آپ کو روکوں گا، آپ نے جیسے اعتزاز صاحب جیسے آپ نے فرمایا یوسف رضا گیلانی صاحب کو طلب کیا گیا، وہ آئے اور اس کے بعد دوسرے وزیر اعظم بھی آئے، تو اگر اس کو نواز شریف صاحب کو نہیں بلایا گیا اور کلین چٹ دے دی گئی تو ملک کی سیاست پر کیا اثرات پہنچیں گے کہ ملک میں 2 وزیر اعظم پہ ایلیگیشن ہے، جبکہ صدر کو امیونٹی بھی حاصل تھی یوسف رضا گیلانی دور پر، لیکن اس موقع پر ان کو نہیں بلایا گیا؟ کیا ملک کی سیاست پر اس کے اثرات پڑیں گے کچھ؟ دیکھیں، کیا اثرات پڑیں گے یہ تو میں نہیں کہہ سکتا ہوں، پر یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ جو آپشنز سپریم کورٹ کے پاس تھیں اب وہ آپشنز ان کے پاس نہیں ہیں۔ اب مثال کے طور پہ توہین عدالت کی اور عدالت کے حکم کی عدولی کا مقدمہ یا الزام نواز شریف پہ لگایا ہی نہیں جا سکتا، کیونکہ اس کو وہ حکم ہی نہیں دیا گیا
جو حکم دیا جانا چاہیے تھا، جو دستاویزات اس سے طلب کی جانی چاہیے تھیں، وہ دستاویزات وہ جب خود کہتا ہے اور اس کا بیٹا کہتا ہے کہ ہم سارے دستاویزات ہیں اور ہم جب موقع آئے گا سپریم کورٹ میں پیش کر دیں گے، اور میرا خیال ہے آدھے درجن وکلاء کہتا ہوں وزراء بار بار یہ کہتے تھے کہ جی سپریم کورٹ میں ہم پیش کر دیں گے سارے ثبوت پیش کر دیں گے، اور نواز شریف نے کہا ثبوت ہے، اور سپریم کورٹ نے ثبوت طلب نہیں کیے، ان کو طلب کرنا چاہیے تھا۔ یہ انکویزیٹوریل پروسیڈنگ تھی، یہ ایڈورسیریل پروسیڈنگ نہیں تھی، اس میں بار ثبوت مکمل اور صرف نواز شریف اور شریف خاندان پہ تھا۔ یہ بار ثبوت کو ادا کیے بغیر، پوری طرح ادا کیے بغیر، اس کو سیٹسفائی کیے بغیر پروسیڈنگ عدالت کی کاروائی ختم ہو گئی ہے، اس لیے عدالت کی آپشن اب کم ہے۔ عدالت عظمیٰ آپ کیا سمجھتے ہیں چیئرمین نیب کو گھر بھیج سکتی ہے کسی بھی کوتاہی کے زمرے میں، جس طرح آخری دن ان کے آرگومنٹ ہوئے؟ نہیں، سپریم کورٹ کو تو عدالت عظمیٰ اس کو گھر تو نہیں بھیج سکتی، پر اس کی ریفرنس جس طرح انہوں نے آگے سے جواب دیے ہیں، اس کی ریفرنس وہ بھیج سکتے تھے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو، کیونکہ یہ جو نیب کا چیئرمین ہے، اس کو صرف سپریم جوڈیشل کاؤنسل ہی آرٹیکل 209 آف دی کانسٹیٹیوشن کے تحت ہٹا سکتی ہے۔ ارتضیٰ صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے، بڑی اہم بات آپ کر رہے ہیں، تھوڑی سی بریک کے بعد دوبارہ اسی موضوع سے بات کریں گے۔ ویلکم بیک۔ ہم بریک سے پہلے ارتضیٰ احسن صاحب سے گفتگو کر رہے تھے، بہت تفصیلی حالات سے بتا رہے تھے۔ ارتضیٰ صاحب ہم جانتے ہیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان حالات میں اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کوئی کمیشن بناتی ہے تو کیا دوبارہ نیب یا ایف بی آر کو بھیجے گی، اور کیا سیاسی جماعتیں اس پہ یقین کریں گی اگر کوئی کمیشن بنایا جاتا ہے تو؟ بھٹی صاحب، سپریم کورٹ اب کیا کرتی ہے، میرے تو فہم سے کچھ آ گئی ہے، کیونکہ کیا کچھ ان کو جو کچھ کرنا چاہیے تھا، بہت ساری باتیں ججوں نے اور بینچ نے نہیں کی، اور جس سے توقع ہو سکتی تھی کہ یہ کہا جا سکتا تھا کہ اس طرف جا رہے ہیں یا اس طرف جا رہے ہیں، یا یہ فیصلہ کریں گے یا یہ فیصلہ کریں گے۔ اب تو آپ اور میں بس سوچتے ہی رہیں گے کہ کیا فیصلہ کریں گے، اس پہ بحث چلتی رہے گی، جب فیصلہ آئے گا تو پتہ لگے گا۔ میرا جو ایکسپیرینس ہے، ارتضیٰ صاحب لوگ ڈکشنریوں کی بجائے بہت بڑے قانونی ماہرین ارتضیٰ احسن صاحب سے مشاورت کرتے ہیں اہم کیسوں کے لیے۔ اگر سپریم کورٹ کوئی کمیشن بناتی ہے تو کیا اپوزیشن جماعتیں وزیر اعظم پاکستان کے خلاف استعفے کا مطالبہ کر سکتے ہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ نہیں، ظاہر ہے استعفے کا مطالبہ تو پہلے سے ہے، جب یہ کیس چل رہا تھا اس کا ہے، اور اگر کمیشن بن گئی تو اس پہ تو بالکل استعفے کا مطالبہ ہوگا۔ پر کمیشن کا دائرہ کیا ہوگا؟ کمیشن کا دائرہ، اس عدالت کو کمیشن کا دائرہ بنانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ یہ بہت سمپل کیس تھا، بہت سادہ کیس تھا۔ سادہ کیس یہ تھا کہ ایک شخص تسلیم کرتا ہے یا اس کا بیٹا تسلیم کرتا ہے، اور وہ پبلک ہولڈر آف آفس ہے، وہ ایس ایس پی ہے، وہ آئی جی ہے، وہ وزیر ہے، وہ وزیر اعظم ہے۔ اس کا بیٹا کہتا ہے میرے پاس اتنی اربوں کی جائیداد وہاں باہر پڑی ہے، اور وہ تسلیم کر لیتا ہے۔ تو اس کے بعد ثابت کرنا بیٹے اور باپ اور بیٹے کا کام ہے کہ یہ جائز پیسہ جائز ذرائع سے کمایا گیا، اور جائز ذرائع سے یہ وہاں پہنچا لندن، اور اوپن اینڈ ٹرانسپیرنٹ تھا۔ اسٹیٹ بینک کو بھی پتا تھا، ایف بی آر کو بھی پتا تھا، اس پہ ٹیکس بھی دیا ہوا تھا، سب کچھ تھا، اور کمائی بھی حلال کی تھی ساری، کوئی کمیشن کی کمائی نہیں تھی، کوئی انڈر ہینڈ ڈیل نہیں تھی۔ یہ کام تھا
बाप और बेटे का बताने का, और बेटी का, बेटी जो जिसने आपने उसका बयान नहीं सुनाया, वो तो फरमाती है मेरी बाहर जायदाद ही कोई नहीं, और उनका भतीजा सलमान कहता है कि जायदाद ही कोई नहीं, हमारा तो कुछ है ही नहीं वहाँ, और वो हुसैन नवाज सारा भांडा फोड़ देता है और नवाज शरीफ तस्लीम कर लेता है। ये अरबों रुपए की जायदाद पाकिस्तान के बाहर अगर किसी और बिजनेसमैन की, किसी और सियासतदान की होती तो नैब ने उसको उठा लिया होता और FIA ने उस पर मुकदमा चलाया होता, FBR उसको नोटिस जारी कर रहा होता। आपने जो फरमाया उनके खानदान के बेटी के बेटों के, खुद मियां नवाज शरीफ के मुतजाद बयानात है और बहुत ज्यादा तजाद है सलमान शहबाज पे भी, लेकिन इस हालात में मुस्लिम लीग के वकला जिस तरह धमकियां दे रहे हैं, हम पहले आपको वो सुनाते हैं फिर आपकी उस पर राय रहेंगे। जी निशान जरा मुस्लिम लीग के वकला की राय तो इस बारे में क्या कहते हैं पनामा इशू पे? तब्दीली वोट से आएगी, वोट से आए हैं, वोट से जाएंगे, वोट से वापस भी आएंगे, और हमारे मुंह में जबान है, इसका इस्तेमाल सोच समझ के करते हैं। की किताब के सारे सफ़े पूरे हैं, अगर किसी को वो सफ़े पढ़ने नहीं आते तो हमारा कसूर नहीं है। जिन्हें वो सफ़े नजर नहीं आते वो आंखें खोल के उन सफ़ों को पढ़ें, तज़हीक ना करें, तज़हीक नहीं करवाएंगे। मैं उन अल्फाज में इजाफा भी करूंगा और जस्टिफाई भी करूंगा। अगर तुम समझते हो ना कि सुप्रीम कोर्ट से तुम ताबूत निकालोगे तो फिर इस मुल्क में हर गली चौक चौराहे से फिर ताबूत निकले। जी एतजाज साहब, आपने मुस्लिम लीग के वकला की गुफ्तगू सुनी। एक तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वजीर आजम कोर्ट में जाता है, उसे नाअहल कर दिया जाता है और पीपल्स पार्टी की तरफ से अदलिया के लिए कोई नामुनासिब अल्फाज नहीं इस्तेमाल किए जाते। दूसरी दफा फैसला भी नहीं आया और ताबूत और धमकी और सफ़े नजर नहीं आते। इस किस्म की गुफ्तगू को आप कैसे देखते हैं? मैं आपकी स्क्रीन देख तो नहीं सकता, पर मेरे ख्याल में ये वकला नहीं थे नवाज शरीफ के, ये वज़रा थे। आप वज़रा मैंने वज़रा का अच्छा मुस्लिम लीग नून के वज़रा की गुजारिश की है। जी जी, ये तो धमकियां देने पे उतरे हुए हैं क्योंकि इनको पता है कि मुकदमा कमजोर है, मुकदमा बहुत कमजोर है, मुकदमा बड़ा सादा है। भट्टी साहब फिर कहूंगा आपके नाजरीन के लिए, बार बार कहूंगा, बहुत सादा बहुत आसान मसला है। मामला ये है कि मियां नवाज शरीफ ने, हुसैन नवाज ने तस्लीम कर लिया है कि अरबों की जायदाद उनकी पाकिस्तान से बाहर है जो डिक्लेयर यहाँ नहीं हुई भी। अगर वो अब इनका काम है कि उसको सारा जायज़ ज़राए और जायज़ आमदन से और टैक्स अदा शुदा आमदन से ये साबित करें कि ये हासिल की गई है। वो उन्होंने एक दस्तावेज, क्या एक कागज़ का पुर्जा भी नहीं पेश किया, एक कतरी के 2 खत पेश कर दिए, जो कतरी खुद अदालत में पेश भी नहीं हुआ उनकी तस्दीक करने के लिए। तो मुकदमा तो इतना सा है और इससे ज़्यादा तो है ही कुछ नहीं, इसमें तो किसी और की ज़रूरत ही नहीं कि वो कोई इसमें एतजाज साहब फैसला कब तक मुतवक्को है, जबकि हेयरिंग भी रोजाना हुई, इसको पूरी दुनिया 20 करोड़ अवाम की नजरें इस पर है। अब फैसला कब तक मुतवक्को समझ रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ये फैसला अनाउंस कर देगी? ये तो कुछ नहीं कहा जा सकता, मैं तो इस पे कुछ नहीं कह सकता, पर 10-15 दिन तक आ जाना चाहिए फैसला, अगर पहले नहीं तो। अच्छा साहब, हम आ जाते हैं पाकिस्तान में फौजी अदालतों पर फिर इख्तलाफात है। आप क्या समझते हैं ये फौजी अदालतों का पाकिस्तान में दोबारा बनाया जाना ज़रूरी है या गैर ज़रूरी है? क्योंकि खुद मुस्लिम लीग नून इस पर कई दफ़ा इख्तलाफ कर चुकी है और दूसरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस पर ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस भी बुला रही है। आप क्या समझते हैं फौजी अदालतों का क़याम ज़रूरी है इन हालात में? फौजी अदालतों का क़याम जो है हमारी निगाह में वो एक पैकेज की सूरत में होना चाहिए, और हो सकता है कि अगर फ़ौज पे आप जिम्मेदारियां ज़्यादा डालते हैं तो सिविलियन हुकूमत भी अपनी जिम्मेदारियां अदा करे।
सिविलियन हुकूमत अगर मैं ने ये कहा हुआ है कौमी असम्बली के फ्लोर पे कहा है कि जिस दिन कलभूषण यादव का नाम मियां नवाज शरीफ की ज़बान से अदा हो गया उस दिन मैं 50,000 रुपया अपनी जेब से पाकिस्तान फेडरेशन ऑफ द ब्लाइंड या फाउंडेशन ऑफ द ब्लाइंड के लिए दूंगा। अब ये मैं बार बार कह चुका हूँ, वो नाम नहीं लेते। उनके वज़रा जो हैं वो कहते हैं कि कल अदम तंजीमें जो हैं ये दहशतगर्द नहीं है, इनको दहशतगर्द ये चाहे दहशतगर्दी करें, ये फ़िरका वाराना कल अदम तंजीमें जो हैं ये तो दहशतगर्दी 1400 साल से हो रही है। वो अपने कौन से वजीर हैं? एतजाज साहब एक गुजारिश है, एक तो नेशनल एक्शन प्लान पे वफाकी हुकूमत ने मुकम्मल अमल दरामद नहीं किया, दूसरा ऑपरेशन रद्दुल फसाद शुरू हो गया है। नेशनल एक्शन प्लान पर अमल करना असल में जिम्मेदारी किसकी थी? अगर नहीं किया तो किसी ना किसी को तो जिम्मेदार ठहराना है। हमारे इंटीरियर मिनिस्टर इतनी तवील प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते हैं लेकिन जब जवाब देने की बारी आती है तो खफा हो जाते हैं। आप क्या समझते हैं जिम्मेदारी किसकी है? जिम्मेदारी तो 19 जो पॉइंट थे, 20वां पॉइंट था फौजी अदालतों का, फौज से मुतल्लिक था। 19 पॉइंट तो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन से मुतल्लिक थे। और दहशतगर्दी बैनुल-सूबाई मामला है, ये सूबे पे एक पे नहीं डाला जा सकता कि जी ये सिंध जिम्मेदार है, ये पंजाब जिम्मेदार है इस दहशतगर्दी के काम का, इसका खैबर पख्तूनख्वा जिम्मेदार है और हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं। ये इसकी फोकल मिनिस्ट्री जो राब्ता और इस सारी मुहिम को मरबूत रखने वाली वजारत है वो वजारत दाखिला है। वो तो इस पे तो 19 पॉइंट्स में से एक पे आप कहते हैं मुकम्मल काम नहीं, ये नेशनल एक्शन प्लान पे मुकम्मल अमल दरामद नहीं हुआ। हम तो कहते हैं इस पे अमल दरामद हुआ ही नहीं और इसके हमारे साथ ही रहिएगा। एतजाज अहसन साहब बड़े अहम पे बात कर रहे थे कि नेशनल एक्शन प्लान पर गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किसने किया है। हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक में जाने से पहले हम बैरिस्टर एतजाज अहसन साहब से बात कर रहे थे, पनामा इशू पर बात की, नेशनल एक्शन प्लान पर की। अब थोड़ी सी हम उनसे बात करते हैं। एतजाज साहब बताइएगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब में मुतहर्रिक जिस तरह होना चाह रही थी वो नहीं हो पाई, क्या वजह है कि बिलावल भुट्टो साहब कहते थे कि 27 दिसंबर को दमादम मस्कल अंदर होगा लेकिन अचानक वो मूवमेंट ख़त्म कर दी गई। आप क्या समझते हैं कि इसमें कोई सियासी हिकमत अमली है या हालात के मुताबिक फैसला किया गया है? नहीं, वो एक मोमेंटम बना हुआ था और एक मोमेंटम चेयरमैन बिलावल और उनकी टीम ने बनाया हुआ था जो बड़ा ज़रूरी था और लोगों की तवक्कुआत उससे थी और पंजाब से के में तो बिलखसूस उनसे तवक्कुआत वाबस्ता थी और उसमें उन्होंने बड़ा अच्छा इक़दाम किया था जो लाहौर फैसलाबाद रैली निकाली थी। बड़ी अच्छी टीम पंजाब में लाई गई है, कमर ज़मान कहरा और अपना चंद साहब और चौधरी मंजूर साहब और मुस्तफ़ा खोखर, ये बड़ी अच्छी टीम है जो अच्छा एतजाज साहब आप बड़ी अहम बात कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी को अरसे दराज बाद पंजाब में मुतहर्रिक किया गया, मोमेंटम कैसे टूटा? क्या आप समझते हैं इसमें आसफ जरदारी साहब की मसलत पॉलिसी सामने आ गई या कोई और वजह है? इसमें बज़ाहिर तो लोगों ने जो देखा है वो तो मोमेंटम जो तवक्कुआत थी 27 दिसंबर को लगी हुई कि उसमें चेयरमैन बिलावल की तकरीर और उसके बाद एक अमल का सिलसिला शुरू होगा। लोग तो ये समझ रहे हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब ने आके उसको
ذرا کم کیا ہے، اس کو ٹیمپر کو ڈاؤن کیا ہے، ٹیمپر کو اور مومنٹم کو. پر میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس میں کچھ ہو سکتی ہے. ان کی اپنی رائے، آصف زرداری صاحب کی رائے بنسبت بلاول صاحب کی رائے کہ یہ ہے کہ ابھی وقت نہیں ہے، ٹیمپو کو اٹھانا کا ٹائم الیکشن کے قریب تر آئے گا اور اس کو ابھی ذرا توقف دینا چاہیے. یہ تو بحث پارٹیوں میں چلتی رہتی ہے، لیکن میں یہ پھر بھی سمجھتا ہوں کہ پنجاب میں متحرک ہونے کی بڑی ضرورت تھی. اور جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ قمر زمان کیرا، ندیم افضل چاند، منظور چودھری منظور، مصطفیٰ کھوکھر، یہ ٹیم ہمارے پاس بڑی اچھی آ گئی ہے. اعتزاز احسن صاحب کیا سمجھتے ہیں کہ موجودہ حالات میں کوئی موومنٹ نہ چلانا کیا پیپلز پارٹی کو پیچھے دھکیلنے کی طرف تو کوئی قدم نہیں لگتا؟ نہیں، میں تو چاہتا ہوں کہ اس میں ہمارے ایکٹیویٹی پنجاب میں بھرپور ہونی چاہیے اور اس کو بڑھانا چاہیے. میں تو اس کے حق میں ہوں. میں تو جو ایکٹیویٹی اور موومنٹ لاہور سے فیصل آباد چیئرمین بلاول نے ریلی نکالی تھی، اس کو میں سمجھتا تھا ایک آغاز ہوگا مزید ریلیز کا. وہ تعطل تھوڑا سا آ گیا ہے، پر جس دن کا شروع ہو گیا اچھا، میں اعتزاز صاحب سم اپ کرتا ہوں. اعتزاز احسن صاحب نے بڑی موومنٹ چلائی. میں سمجھتا ہوں مشرف جو آج پاکستان میں نہیں ہے، اس کا کریڈٹ وکلا برادری اور خصوصاً دیتا تھا. یہ بتائیے گا کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر محترمہ شہید بے نظیر بھٹو زندہ ہوتی اور آج کی پیپلز پارٹی کی جو اپوزیشن، ان دونوں میں کتنا فرق ہوتا اگر بے نظیر حیات ہوتی اس وقت؟ اگر سے جو لفظ جو سوال شروع ہوتا ہے وہ تو بالکل اس کا تو گرو نے کہا تھا جواب دینا لازم ہی نہیں ہے. اعتزاز احسن صاحب کیا سمجھتے ہیں پیپلز پارٹی کو اب سڑکوں پہ آنا چاہیے کہ نہیں؟ نہیں، پیپلز پارٹی کو حرکت میں آنا چاہیے، بالکل آنا چاہیے. اور حالات پکار رہے ہیں، لوگ پکار رہے ہیں. ناظرین، آج ہمارے ساتھ اعتزاز احسن صاحب نے بڑی تفصیلی گفتگو کی. ان کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی کو سڑکوں پر آنا چاہیے اور پنجاب میں پیپلز پارٹی کا متحرک ہونا سیاست کو زندہ کرنے کے مترادف ہوگا. تاہم انہوں نے خیال ظاہر کیا ہے کہ پاناما ایشو میں موجودہ وزیر اعظم کے لیے شاید کوئی گنجائش نہیں، اور قانونی مطابق اگر فیصلہ ہو تو اہم فیصلہ آئے گا جو پاکستان کی سیاست کی طرف اہم قدم ہوگا. ہمیں اجازت دیجیے، کل پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.